والحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، کہا جاتا ہے کہ خواتین معاشرے کا نصف حصہ ہوتی ہیں، اور بہت سارے حالات میں جو باقی مردوں کا نصف حصہ ہے، اس کی اصلاح، اس کی تربیت کا دار و مدار خواتین پر ہوتا ہے. اس ممبر سے اکثر و بیشتر مردوں کے تذکرے اسلامی تاریخ میں اور صحابہ اکرام کے حوالے سے ہوتے رہتے ہیں، اور بعد کے زمانوں کے جو علماء اکرام ہیں، ائمہ دین ہیں، ان کی بھی سیرت کے واقعات ہم سنتے رہتے ہیں، لیکن خواتین کا تذکرہ بہت کم کیا جاتا ہے یا بہت کم ہوتا ہے. اسلام کی نشر و اشاعت میں اور علم دین حاصل کرنے میں جہاں مردوں نے اہم کردار ادا کیا ہے، وہیں خواتین نے بھی اہم کردار ادا کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسوں میں جہاں مرد رہا کرتے تھے، وہاں خواتین بھی موجود ہوتی تھیں، بلکہ خواتین نے اللہ کے رسول سے اتنا تک مطالبہ کیا کہ کوئی دن ہمارے لیے بھی مقرر فرما دیجئے تاکہ آپ ہمیں واعظ و نصیحت کر سکیں. تو علم دین، علم شریعت جو ہم تک پہنچا ہے، مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین کا بھی اس میں اہم حصہ ہے. اور موجودہ حالات میں، موجودہ زمانے میں بھی مسلم سماج اور معاشرے کی بعض جاں باز خواتین اور محنت اور کوشش اور لگن کے ساتھ اپنی ذمہ داریاں پورا کرنے والی خواتین کے کچھ کارنامے کبھی کبھی ہم سن لیتے ہیں. سوشل میڈیا پر یا الیکٹرانک میڈیا پر، واٹس اپ، فیس بک، اس طرح کے جو اور دیگر سوشل پلیٹ فارم ہیں، ان کے ذریعے سے تقریباً دو ماہ قبل ایک اہم ترین خبر نشر کی جاتی ہے، اور موجودہ ذرائع ابلاغ میں اس خبر کو کافی نشر کیا جاتا ہے، ایک دوسرے تک پہنچایا جاتا ہے.
کہ سعودی عرب کی ایک خاتون نے ایک انتہائی اہم ترین کارنامہ انجام دیا ہے. آخر اس خاتون کا وہ کارنامہ کیا تھا اور اس نے کس طریقے سے زندگی کے آخری پڑاؤ پر جس عمر میں انسان کے اعضاء و جوارے کمزور ہو جاتے ہیں، انسان زندگی کے جھمیلوں سے تھک جاتا ہے، اوب جاتا ہے، اس مرحلے میں پہنچنے کے بعد اس خاتون نے علم حاصل کرنے کی کوشش کی اور وہ علم حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی. آج میرے سامنے اسی خاتون کا تذکرہ ہے. اس خاتون کا نام ہے ہدا العبیدہ، سعودی عرب کی رہنے والی ہے. خبر لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ 17 سال کی عمر میں اس خاتون کی شادی ہو جاتی ہے، بالغ ہونے کے کچھ عرصے کے بعد ہی نکاح کے بندھن میں بندھ جاتی ہے اور 11 بچوں کی پیدائش اس کے ذریعے سے ہوتی ہے. ایک دو تین نہیں بلکہ 11 بچے بچیاں پیدا ہوتے ہیں. ان سارے بچے بچیوں کی تربیت کرتی ہے، پرورش کرتی ہے، تعلیم کے لیے ان کو اسکول، کالج، یونیورسٹی میں بھیجتی ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ 59 سال کی عمر میں جب اس کے بچے یونیورسٹی میں پہنچ جاتے ہیں، اس کے دماغ میں یہ بات آتی ہے، ایک جذبہ، ایک جوش پیدا ہوتا ہے کہ میں نے شادی سے پہلے جو تعلیم حاصل کی تھی، ہائی اسکول تک کی یا میٹرک تک کی، وہ کافی نہیں ہے میرے لیے، اس لیے مجھے اور آگے پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے. 59 سال کی عمر میں یہ خاتون یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیتی ہے، اپنا نام درج کراتی ہے، اور وہ بھی ایسے مضمون میں، ایسے سبجیکٹ میں جو انتہائی ٹف اور مشکل سمجھا جاتا ہے. علم نفسیات، سائیکولوجی کا علم، یہ سبجیکٹ وہ پڑھنا چاہتی ہے. اور آخر کار اپنی محنت اور کوشش کے نتیجے میں 59 سال کی عمر میں ایڈمیشن لیتی ہے اور 62 سال کی عمر میں یہ اپنی ڈگری حاصل کر لیتی ہے. آئیے اسی خاتون سے سنتے ہیں کہ آخر اس نے اتنا مشکل کام کیسے آسان کیا ہے، اس ڈگری کو اس نے کیسے حاصل کیا ہے، کس طرح کی مشکلات اس کے سامنے آتی رہی ہیں اور کیسے ان کو پار کیا ہے. آئیے کہتی ہے کہ میرا یہ علمی سفر تقریباً 40 سال کے گیپ کے بعد شروع ہوا. درمیان میں 40 سال گزر گئے، تعلیم چھوٹ گئی، 40 سال کے بعد یہ علمی سفر شروع ہوتا ہے. کہا کہ یہ میرا سفر آسان نہیں رہا، بلکہ خاص طور سے جو پہلا سال تھا جس میں میں نے ایڈمیشن لیا، اس میں آگے بڑھنے کے لیے ایک تربیتی کورس کرایا جاتا ہے اور وہ تربیتی کورس انگریزی زبان میں تھا، جبکہ خاتون کی مادری زبان عربی ہے، لیکن اس سبجیکٹ کی تیاری جو کرنی تھی اس کو وہ انگریزی زبان میں کرنی تھی. یہ سب سے پہلی پریشانی اس کے سامنے تھی. کہتی ہے لیکنی بالجد والاجتہاد والمثابرتی تخرجت من السنۃ التحضیریہ. خاتون کہتی ہے کہ لیکن میں اپنی محنت اور کوشش کے ذریعے، مستقل مزاجی کے ذریعے، صبر کے ذریعے میں یہ سال بھی کراس کر گئی، بلکہ نمایاں درجات اور نمبروں کے ساتھ میں نے یہ سال کراس کر لیا، میں پاس ہو گئی اور آگے کے لیے تیاری شروع کر دی. کہتی ہے کہ اس وقت میرے جو جذبات ہیں، جو احساسات ہیں اس وقت کے، کہ میں نے ایک مشکل مرحلہ طے کیا ہے. کہتی ہے فمشاعر التخرج کلھا فرح، میرے لیے ڈگری حاصل کرنا سراپا خوشی کا موقع تھا،
اور میرے لیے کامیابی کا موقع تھا یہ، اس سے بڑی میرے لیے کوئی کامیابی نہیں ہو سکتی ہے. فہیا مشاعر لا توصف، اور یہ ایسے جذبات ہیں جن کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا ہے. آگے کہتی ہے وکأنی مسکت النجوم بیدی، کہ مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کہ میں نے آسمان کے تارے اپنے ہاتھ سے پکڑ لیے. 62 سال کی عمر میں یہ ڈگری حاصل کرنا یہ آسان کام نہیں تھا اس کے لیے. آگے کہتی ہے جو اور پریشانیاں لاحق ہوئیں وہ کیا کیا پریشانیاں ہو سکتی تھی. کہتی ہے کونی امن و اندی اولاد فی الجامعہ، چونکہ میں ایک ماں تھی اور ماں بھی ایک دو بچوں کی ماں نہیں 11 بچوں کی ماں، اور وہ بچے یونیورسٹی میں پڑھ رہے تھے، زیر تعلیم تھے، وہ مسئولیات کثیرہ اور دیگر بہت ساری ذمہ داریاں اس کے سر پر تھیں. کہتی آگے وہ اندی امن اقوم و بزیارت من حین الی آخر، اس کی خود اپنی والدہ محترمہ زندہ تھی، بزرگ تھی، وقتاً فوقتاً ان کی دیکھ ریکھ، ان کی خدمت کرنا یہ بھی اس کی ذمہ داری تھی. اور آگے کیا کہتی ہے اضافت للواجبات الاسریہ والاجتماعیہ، اس کے علاوہ خاندانی سماجی ذمہ داریاں بھی اس کے کندھے پر تھیں. اور آگے کہتی ہے کہ کلھا اخبات، میں اگر سوچتی تھی تو مجھے یہ نظر آتا تھا کہ میرے سامنے ساری کی ساری رکاوٹیں موجود ہیں اور میں کیسے یہ ڈگری حاصل کر سکوں گی، میں کیسے آخر تک پہنچ سکوں گی. آگے کہتی ہے ذللتھا بالمصابرت والجد والتعب، کہ میں نے ان ساری مشکلات کو اپنے قابو میں کیا ہے. لیکن قابو میں کیسے کیا ہے، کنٹرول کیسے کیا ہے؟ بالمصابرت، مستقل مزاجی کے ذریعے سے، صبر کے ذریعے سے، استقامت کے ذریعے سے، والجد والتعب، محنت، کوشش، لگن، تکان، ساری چیزوں کے ذریعے سے میں نے اس پر مشکلات پر کنٹرول کیا ہے. آخر کار کہتی ہے وتخطیت السیار، جتنے بھی مشکلات تھیں، پریشانیاں تھیں، میں نے ساری مشکلات کو پیچھے چھوڑ دیا. اور آگے کہتی ہے یہی مشکلات نہیں تھیں بلکہ سماج اور معاشرے کے لوگ اس کو تانا دیا کرتے تھے کہ اس عمر میں پہنچنے کے بعد کوئی ڈگری حاصل کرنے کا کیا مطلب ہوتا ہے، آگے تعلیم حاصل کرنے کا کیا مقصد ہوتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے عمر امتی ما بین الستین الی السبعین، میری امت کے اکثر لوگوں کی عمر 60 سے لے کر 70 کے درمیان ہوگی، واقلہم من یجوز ذلک، اور بہت کم لوگ ایسے ہوں گے جو اس کو اس سے آگے بڑھ سکیں گے، تجاوز کر سکیں گے. تو 60-62 سال کی عمر ہو جائے انسان کو تو اللہ کے گھر جانے کا انتظار کرنا چاہیے، اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے. لیکن لوگ کہتے ہیں کہ اس خاتون کا دماغ خراب ہو گیا ہے، اس کو کیا ہو گیا ہے کہ آخرت کی تیاری کے بجائے یہ ڈگری حاصل کرنے میں لگی ہوئی ہے، اور ڈگری بھی کم ملے گی. ڈگری حاصل کرنے کی جو عمر ہے 62 سال ہے، اور 63 سال میں ریٹائرمنٹ ہو جاتا ہے، آخر اس سے کوئی نوکری تو حاصل ہونے والی نہیں ہے، بے فائدہ چیز میں یہ خاتون لگی ہوئی ہے، آخر اس کا مقصد کیا ہے؟ تو کہا کہ یہ تانے بھی میں نے لوگوں کے سنے ہیں، لیکن یہاں یہ بات یاد رہے علم حاصل کرنے کا مقصد ہمیشہ ڈگری نہیں ہوا کرتا ہے، ہمیشہ نوکری ملازمت کرنا علم حاصل کرنے کا مقصد نہیں ہوتا ہے. اور میں یہ کہوں کہ مسلمان اپنی زندگی کے کسی بھی مرحلے میں ریٹائر ہوتا ہی نہیں، اور میں آخر میں یہ بات ثابت کروں گا کہ مسلمان زندگی کے کسی بھی مرحلے میں ہو وہ ریٹائر نہیں ہوتا ہے. لوگ تو ریٹائر ہونے کے بعد ساری ذمہ داریاں چھوڑ دیتے ہیں، کام چھوڑ دیتے ہیں، سوچنا بند کر دیتے ہیں، دماغ استعمال کرنا چھوڑ دیتے ہیں، لیکن اسلام میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے. ایک مومن کو، ایک مسلمان کو زندگی کی آخری سانس تک
کام کرنا ہے اپنے لیے کرنا ہے یا دوسروں کے فائدے کے لیے کام کرنا ہے، زندگی کا استعمال کرنا ہے، کوئی ریٹائرمنٹ نہیں ہے. آئیے، خاتون کہتی ہے کہ میں نے اتنا مشکل سبجیکٹ کیوں اختیار کیا ہے، آخر اس کے لیے اتنی پریشانیاں کیوں اٹھائی ہے. کہتی ہے کہ اس کا مقصد صرف ڈگری حاصل کرنا نہیں ہے. کہتی ہے کہ میری یہ تمنا ہے، آرزو ہے کہ میں ایک نفسیاتی سینٹر کھولنا چاہتی ہوں تاکہ میں اپنی خدمت کر سکوں، اپنے گھر والوں کی خدمت کر سکوں، اور اپنے قوم، اپنے سماج کی خدمت کر سکوں، اور خاص طور سے جو بزرگ لوگ ہیں انہیں نفسیاتی امور میں مشورے کی اور ان کی پریشانیوں کو حل کرنے کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، تاکہ میں اپنی قوم کے بزرگ لوگوں کی خدمت کر سکوں، اس لیے میں نے یہ سبجیکٹ اختیار کیا ہے. اس کا مقصد صرف ڈگری حاصل کرنا نہیں ہے یا نوکری حاصل کرنا نہیں ہے. آئیے، اس عورت کے اس جذبے کو دیکھ کر سعودی عرب کے جو پرنس ہیں اس علاقے کے اور جو گورنر ہیں اس علاقے کے، وہ جب اس خاتون کو ڈگری ملتی ہے، اس پروگرام میں موجود ہوتے ہیں اور اس خاتون کو مبارکباد دیتے ہیں، تعریفی کلمات کہتے ہیں اس خاتون کے سلسلے میں، اور 19واں بیچ جو فارغ ہو رہا تھا یونیورسٹی سے، اس میں اس کو خطاب ملتا ہے کہ اب تک سب سے عمر دراز اسٹوڈینٹ یا طالب علم جو فارغ ہوا ہے اس شعبے کے اندر یا دوسرے شعبے کے اندر، یہ وہ خاتون ہے، سب سے بزرگ خاتون، 62 سال کی عمر میں اس کو یہ ڈگری ملتی ہے. اور امیر اس خاتون سے براہ راست مخاطب ہوتے ہوئے کہتے ہیں، وَلَا تَقَاعُدَ مِنْ حُبِّ الْوَطَنِ. لوگ تو سمجھتے ہیں کہ 60 سال عمر ہو گئی ریٹائر ہو گئے، 62 سال عمر ہو گئی ریٹائر ہو گئے، وطن کی محبت سے انسان کبھی بھی ریٹائر نہیں ہوتا ہے. اس خاتون کے دل میں وطن کی محبت ہے، وطن کی خدمت کرنے کا جوش ہے، جذبہ ہے، اسی لیے اس نے یہ تعلیم حاصل کی ہے. آگے کہتے ہیں کہ وَلَا تَقَاعُدَ مِنَ الْاِرْتِقَاءِ وَالشُّمُوخِ، ترقی، بلندی پر پہنچنے سے انسان کبھی ریٹائرمنٹ نہیں کرتا ہے، ہمیشہ انسان کو آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے، اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے، زندگی کے کسی بھی پڑاؤ میں انسان ہو. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ الْيَوْمَ شَهَادَتُكِ هَذِهِ لَيْسَتْ أَنْتَ تَفْتَخِرِينَ فِيهَا فَقَدْ، آج تمہیں جو ڈگری مل رہی ہے یہ تمہارے ہی لیے باعث فخر نہیں ہے کہ تم فخر کرو، بلکہ کہتے ہیں کہ ہم سب کے لیے یہ فخر کی بات ہے کہ ایک 62 سال کی خاتون نے عمر کے اس پڑاؤ میں اتنی مشکل سے ڈگری حاصل کر لی ہے، اس سے بڑی اور کیا کامیابی ہو سکتی ہے. آگے اس خاتون کا انٹرویو لینے والے انٹرویو لیتے ہیں اور وہی سوال بار بار کرتے ہیں کہ آخر اس عمر میں علم حاصل کرنے کی کیا ضرورت ہے. خاتون کہتی ہے کہ العلم لیس له عمر، علم حاصل کرنے کی کوئی عمر نہیں ہوا کرتی، کسی بھی عمر میں انسان علم حاصل کرنے کی جستجو کر سکتا ہے اور ابتدا کر سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو اگر آپ دیکھیں گے، ان میں سے کتنے ایسے صحابہ ہیں جو عمر دراز تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے علم حاصل کیا کرتے تھے، اور ایسے ہی کتنی ایسی خواتین تھیں جو زندگی کی آخری پڑھاؤ پر تھی لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں، آپ کی تعلیمات سیکھتی تھی، ان پر عمل کرنے کی کوشش کرتی تھی. تو علم حاصل کرنے کے لیے عمر کی کوئی قید نہیں ہونی چاہیے. آگے یہ خاتون کہتی ہے کہ امنیتی کانت ان اصبح طالبۃ جامعیہ، میری آرزو تمنا یہ تھی کہ میں بھی یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ بنوں. وللہ الحمد، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، تحققت الامنیت، میری آرزو پوری ہو گئی. اور سب سے اہم بات جو اس نے کہی ہے وہ یہ ہے، وَأَهَمُّ شَيْءٍ أَنَّهُ لَازِمٌ لِلْإِنسَانِ أَنْ يَتَعَلَّمَ، سب سے اہم بات یہ ہے کہ انسان کو سیکھنا چاہیے، علم حاصل کرنا چاہیے،
علم حاصل کرنے میں پیچھے نہیں رہنا چاہیے، زندگی کا کوئی بھی مرحلہ ہو علم حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور اپنے احساسات جذبات کو کا اظہار کرتے ہوئے آگے کہتی ہے لَأَنْ أَلْقَ اللَّهَ وَأَنَا عَالِمَةٌ خَيْرٌ مِّنْ أَنْ أَلْقَ اللَّهَ وَأَنَا جَاهِلَةٌ، کہتی ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے اس حالت میں ملاقات کروں کہ میں عالمہ ہوں، پڑھی لکھی ہوں، یہ میرے لیے بہتر ہے اس واسطے کہ میں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کروں اور میں جاہل سمجھی جاؤں، جاہل رہوں۔ اس نیت کے تحت، اس جذبے کے تحت اس نے علم حاصل کیا ہے، اور اس کو معلوم تھا اللہ رب العزت کا یہ ارشاد ہے یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، اللہ رب العزت جن کو علم عطا کیا ہے، علم ملا ہے جن کو، ان کے درجات اللہ رب العزت بلند فرماتا ہے۔ کوئی بھی دوسرا پیشہ، دوسرا کام حصول علم سے بہتر نہیں ہو سکتا ہے۔ اس لیے اس خاتون کے دل میں یہ بات آئی کہ میں بھی علم حاصل کرنے کی کوشش کروں گی اور آخر تک پہنچ کر رہوں گی۔ اس واقعے، اس حادثے کے اندر ہمارے لیے، چاہے وہ مرد ہو یا خواتین ہو، بہت ساری عبرت اور نصیحت کی باتیں ہیں۔ ایک تو بنیادی بات یہی ہے کہ علم حاصل کرنے کے لیے کوئی خاص عمر نہیں ہے، بلکہ انسان زندگی کے کسی بھی مرحلے میں ہو، اگر وہ جاہل ہے، نادان ہے یا کم پڑھا لکھا ہے، تو اسے علم حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، محنت کرنی چاہیے اس کے لیے، اور کر سکتا ہے۔ اگر ایک خاتون بہت ساری ذمہ داریوں کے جھمیلے میں رہتے ہوئے اگر ایسا کارنامہ انجام دے سکتی ہے، کام کر سکتی ہے، تو مرد بدرجہ اولا کر سکتے ہیں۔ مردوں کو بھی اس کی آرزو اور تمنا کرنی چاہیے اور پورا کرنا چاہیے۔ اور اس حادثے، اس واقعے سے ایک سبق یہ ملتا ہے کہ انسان کی زندگی کے جو اوقات ہیں وہ انتہائی قیمتی ہیں، ان کو ضائع کرنا، ان کو برباد کرنا یہ کسی کے لیے مناسب نہیں ہے۔ آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مختصر سی حدیث ہے، لیکن جامع حدیث ہے، انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے رسول فرماتے ہیں ان قامت الساعۃ وفی احدکم فصیلۃ فَإِنِ اسْتَطَاعَ أَن لَّا يَقُومَ حَتَّى يَغْرِسَهَا فَلْيَغْرِسَهَا۔ علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے۔ حدیث یہ ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں اگر قیامت قائم ہو جائے، وَفِي يَدِكُمْ فَصِيلَةٌ، اور تم میں سے کسی شخص کے ہاتھ میں کھجور کا ایک پودا ہے جسے وہ لگانا چاہتا ہے، زمین میں گاڑنا چاہتا ہے، لیکن قیامت قائم ہو چکی ہے، قیامت کی بڑی بڑی نشانیاں ظاہر ہو چکی ہیں، اور انسان دیکھ رہا ہے کہ دنیا کی عمر اب زیادہ باقی نہیں ہے، دنیا ختم ہونے والی ہے۔ اس حالت، اس کیفیت میں انسان ہے، اور کھجور کا ننا سا پودا اس کے ہاتھ میں لگا ہوا ہے کہ وہ لگانا چاہتا ہے، تو کیا کرنا چاہیے انسان کو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فل یا غرس، اگر کھڑے ہونے سے پہلے وہ لگا سکتا ہے، اسے کھجور کا یہ پودا لگا دینا چاہیے۔ یہ سوچ کر اور یہ سمجھ کر کہ اب قیامت آنے والی ہے، اس پودے کے لگانے سے کیا فائدہ ہوگا، اس کا حاصل کیا ہوگا، ہاں یہ سوچ کر چھوڑ نہ دے انسان، یعنی زندگی کا جو بھی لمحہ آپ کو ملا ہے اس سے فائدہ اٹھائیے۔ زندگی کی آخری ایام تک، آخری سانس اور آخری دم تک کام کیجئے، اپنے لیے کیجئے، دوسروں کے لیے کیجئے۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے اس حدیث کے ضمن میں، ایک مسلمان کو کار خیر میں لگے رہنا چاہیے، زندگی کا کوئی بھی حصہ ہو، اگرچہ قیامت کے قائم ہونے سے چند لمحات پہلے کا وقت ہی کیوں نہ ہو۔ انسان دیکھ رہا ہے کہ قیامت قائم ہونے والی ہے، لیکن اس کے باوجود اگر کوئی کام وہ کر سکتا ہے تو اسے کرنا چاہیے۔ اور اسی تعلق سے عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے،
خزیمہ عمارہ ابن خزیمہ ابن ثابت کہتے ہیں قال سمعت عمر ابن الخطاب یقول لابی، کہتے ہیں عمر ابن خطاب کو فرماتے ہوئے میں نے سنا ہے وہ میرے والد سے کہہ رہے تھے، کیا کہہ رہے تھے، ما یمنعک ان تغرس ارزق، کہ تمہارے پاس زمین ہے اس میں پودے کیوں نہیں لگاتے ہو، پیڑ کیوں نہیں لگاتے ہو، تمہاری زمین خالی پڑی ہوئی ہے، آخر تم نے اپنی زمین کیوں چھوڑی ہوئی ہے، اس کو آباد کرو، اس میں پودے لگاؤ، باغ لگاؤ۔ فقال له ابی، تو کہتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے میرے والد نے کہا انا شیخ کبیر اموت غدا، کہا کہ میں تو بہت ہی بوڑھا ہو چکا ہوں، قبر میں پاؤں لٹکا کے بیٹھا ہوا ہوں، مرنے کا انتظار کر رہا ہوں، آخر اس باغ کو لگانے کا فائدہ کیا ہوگا، مجھے کچھ فائدہ ہوگا، مجھے اس کے پھل کھانے کو ملیں گے، کیا حاصل ہوگا اس کا، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہمارے سماج، ہمارے معاشرے میں بھی ایسے بہت سے افراد ہیں جو یہ سوچ کر کہ میں اب بس آخری زندگی کے آخری پڑاؤ کو پہنچ چکا ہوں، اب مجھے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کروں گا تو مجھے تو کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے، اس لیے کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ وہی اس بزرگ کے دل میں یہ بات تھی کہ میں تو کل مر جاؤں گا، اس پیڑ سے جو پھل ملے گا اس کا مجھے کیا فائدہ ہوگا۔ فقال له عمر، عمر نے اس سے کہا عازمن عازم علیک لتغرسن، کہا کہ اگر تمہارے دل میں یہ بات ہے تو یاد رکھو میں آج ہی سے تمہارے اوپر لازم کرتا ہوں کہ تم اس زمین کو آباد کرو گے، اس میں پودے لگاؤ گے، اس میں باغ لگاؤ گے۔ اب بغیر اس زمین میں پودے لگائے ہوئے تمہیں کوئی چارہ نہیں ہے، لگانے پڑیں گے اس میں، اگر تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ میں تو مر جاؤں گا مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، صحیح ہے، آپ دنیا سے چلے جائیں گے، آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آج ہم جو پھل کھا رہے ہیں اور جن چیزوں سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور جس مسجد سے فائدہ اٹھا رہے ہیں اور جن مدرسوں سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، وہ مدرسے بنانے والے، مسجد بنانے والے دنیا میں موجود نہیں ہیں، آج ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور ہم جو کریں گے اس کے بعد جو ہمارے بعد آئیں گے وہ اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ تو یہ فکر انتہائی خطرناک ہے کہ اگر ہمیں فائدہ نہیں ہو رہا ہے تو ہم کچھ نہیں کریں گے۔ آپ کو جو اپنے لیے مفید ہو وہ بھی کرنا ہے، اور جو دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو آپ کو وہ بھی کرنا ہے۔ لہذا عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے کہا کہ اگر تم نے ایسا سوچ رکھا ہے تو میں تمہیں چھوڑنے والا نہیں، لگانا ہوں گے پیڑ تمہیں اپنی زمین میں۔ اس کے بعد کیا ہوا، فلقد رأیت عمر بن الخطاب یغرسها بیدہ مع ابی، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ٹھیک ہے تمہیں مشقت ہو رہی ہے لگانے میں، چلو میں تمہاری مدد کروں گا۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بزرگ کے ساتھ خود پودے لگا رہے تھے، یہ بیان کیا ہے عمارہ ابن خزیمہ نے اپنے والد کے سلسلے میں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنا ضروری سمجھا اس کام کو، کہا کہ نہیں، بزرگ ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کام نہ کریں، کہا کہ میں بھی تمہارے ساتھ اس باغ میں، زمین میں پودے لگاؤں گا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دنیا کا کوئی کام کتنا ہی مشکل کیوں نہ ہو، اگر آپ ہمت کر لیں، حوصلہ کر لیں، عزم کر لیں اور اس کے لیے بھرپور تیاری کریں اور اپنی محنت اور کوشش کو استعمال کریں، چاہے مرد حضرات ہو یا خواتین، کوئی بھی کام دنیا کا مشکل نہیں ہے، ہر کام کیا جا سکتا ہے۔ اگر مسجد میں خواتین موجود ہیں ان کے لیے بھی انتہائی سبق آموز حادثہ ہے اس خاتون کا، اس واقعے کا، کہ جس خاتون نے 11 بچوں کی پرورش اور تربیت کر کے ان بچوں کو یونیورسٹی تک پہنچا دیا، کتنی قربانیاں اس خاتون نے دی ہوں گی۔ ہمارے یہاں تو بعض خواتین، اللہ رب العزت ان کو ہدایت دے، اگر ذرا سی مشقت آتی ہے، پریشانی آتی ہے بچوں کو اسکول یا مدرسے لے جانے کے لیے، یا ان کو بیدار کرنے کے لیے، یا ان کے لیے کچھ کھانا دینے کے لیے اگر زحمت ہوتی ہے،
پریشانی ہوتی ہے تو کہتی ہیں کہ بھئی ہمیں ان سے کیا مطلب، یہ پڑھیں گے تو اپنے لیے پڑھیں گے، نہیں پڑھیں گے تو اپنے لیے نہیں پڑھیں گے، ہمیں اس سے کیا مقصد ہے، ہمیں اس سے کیا مطلب ہے۔ یہ سوچ بھی انتہائی خطرناک ہے۔ اللہ رب العزت ایسی خواتین کو ہدایت عطا فرمائے۔ آپ کی ذمہ داری صرف اتنی ہی نہیں ہے بلکہ اس نئی نسل کو تعلیم کے اعلیٰ درجے تک پہنچانے کی ذمہ داری بھی آپ کی ہوتی ہے۔ اگر آپ زحمت نہیں اٹھائیں گی تو اس نسل کی تربیت تعلیم سب چوپٹ ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور اس طرح کے جو حادثات جو واقعات ہوتے رہتے ہیں ہماری عبرت کے لیے، ہماری نصیحت کے لیے، اللہ تعالیٰ ہم کو بھی ان سے کچھ سیکھنے کی اور کچھ حوصلہ اپنے اندر پیدا کرنے کی اور زندگی کے ہر مرحلے میں علم حاصل کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔